मर्दों का एतिकाफ़ मसाजिद में होता है, ख़वातीन का एतिकाफ़ घरों में होता है। ख़वातीन अपने घर में उस जगह को जहाँ वो उमूमन नमाज पढ़ा करती हैं, उस जगह को अपना मोतकफ़ बना लें, अपने एतिकाफ़ वाली जगह उसको मखसूस कर दें, वहीं बैठा करें। अगर ऐसी कोई जगह मखसूस नहीं है तो उसको मखसूस कर दें, और उस जगह का जो हुक्म होगा वो फिर आपकी मस्जिद के हुक्म में ही आएगा। आप भी कुछ कहेंगे और आगे कुछ और कहना? जी हाँ, इसलिए कि कुरान मजीद में एक उमूमी हुक्म है कि वह अंतुम आकिफून फिल मसाजिद, जो बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कही, ये मर्द और औरत दोनों को मुहित है। एतकाफ़ मस्जिद में ही होगा, चाहे मर्द करे चाहे औरत करे। अलबत्ता ख़वातीन का इस तरह मर्दों के साथ इश्तराक नहीं होगा, उनके लिए अलहदा इंतज़ाम होगा। वो अलहदा इंतज़ाम हो तो बैठें, वरना नहीं बैठे। घर में एतकाफ़ होगा ही नहीं। वैसे आप माशाल्लाह आपकी मैं तो आपकी इस मामले में आपको बताया साथ हूँ, इस मामले में कोई बात नहीं, लेकिन आप निकाल ले आते हैं नुक्ता इसके अंदर बुनियादी कि मस्जिद का जिक्र हो गया। जी, अच्छी बात है, अच्छी बात है। मैं तो आप आप जवाब भी दे दीजिएगा। लेकिन आपने बीच में नुक्ता निकाल के मेरी बात को रोक। मैं नहीं रोक सकता, दोबारा बोल दे भाई। और ये यकीन मानिए डॉक्टर साहब, ये लोग मुझे तकरीबन लोग कहते हैं कि किसी की बात नहीं काटी जाती सिवाय आपके। पता नहीं कौन कहते हैं, आप ही के लोग। मैं यही समझता हूँ कि पता नहीं क्यों कहते हैं। हाँ, ये आप देखे, आप भी सोच रहे हैं ना, हम दोनों की सोच। बस यही एक बात है। जी डॉक्टर साहब, जो इनका मौक़िफ़ है वो इन्होंने अपने तौर पर बयान किया, लेकिन ये कहना कि जी औरतों का कहीं और होगा ही नहीं, ये कोई थानेदार लगे, सुपरिंटेंडेंट लगे कि जो ये कह देंगे वही होगा? अल्लाह ताला के 1400 साल में आइम्मा फुक़हा सब होते हैं। हाँ, थानेदार सुपरिंटेंडेंट तो नहीं है ना। वो तो ये भी नहीं है। तो मैंने कब कहा है? हम तो मौके ये जो औरतों को घर में बिठा रहे हैं, ये थानेदार लगे हैं। बिल्कुल, घर में बिठाना अच्छी बात है, मगर वो ये पूछ रहे हैं सवाल का। आपने तो कुरान की आयत पढ़ी है, तो फिर वो मेरा मौक़िफ़ रहा ही नहीं। मैं आपके साथ आया नहीं है। जब मैंने कुरान की आयत पढ़ी है तो वो मेरा मौक़िफ़ रहा ही नहीं। ये हमेशा रंग में भंग डालना पहल यहीं से होती है, फिर बर्दाश्त भी नहीं होता है, सब कुछ यहीं से होता है। और मैं तो आपके पास आके इब्तिदा नहीं, आपसे तो मेरा झगड़ा है ही नहीं, वो तो बात ही नहीं, ऐसी बात। ये तो आप गलत बोल रहे हैं, फिर आपसे झगड़ा तो आप करते हैं। तो आप क्या फरमा रहे थे कि हाँ। जी डॉक्टर साहब, ये ठीक है अपना मौक़िफ़ बयान करें, मगर ये कहना कि औरत के लिए घर में एतकाफ़ होगा ही नहीं, ये इंतहाई कुरान ये मेरा माइक आप इंतहाई बात, आपने अपना मौक़िफ़ दे दिया। पूरी बात सुनते फिर आपकी तरफ आए थे। आपने अपना मौक़िफ़ दे दिया, आपने कह दिया हमारे नज़दीक जैसा है, क्योंकि हमारे पास भी हदीस मौजूद है उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की रिवायत के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों का ये हाल देखते तो उनको ज़रूर मना कर देते। और फिर उसी दौर से ये तवातुर के साथ रिवायतें मिल रही हैं तमाम घरों में बैठने की। और औरत के लिए नमाज के लिए जो रिवायतें हैं, क्या वो हमने बनाई हैं कि उसके लिए कौन सी बेहतर, फिर उससे ज़्यादा बेहतर, फिर उससे ज़्यादा बेहतर, ये रिवायतें भी मौजूद हैं। उस मसले को दोबारा उठाएंगे, फिर बात चलेगी। हाँ, बिल्कुल उठेगा मसला। आप उठेगा तो फिर उठाएं, बिल्कुल आप उठाएं तो फिर ठीक है, फिर बैठे हैं। हज़रत आयशा की जो रिवायत पेश की गई है, पहली बात यह है कि उसका इख्तिकाफ से कोई ताल्लुक़ ही नहीं। नंबर 2, हज़रत आयशा का ये फरमाना कि अगर अल्लाह के रसूल होते तो आप औरतों को मना कर देते। मना किया तो नहीं ना, मना कर देते और मना किया में बड़ा फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। फिर कुरून ऊला की कोई एक मिसाल दीजिए, अहद नबी में, अहद सहाबा में ख़वातीन घरों में एतकाफ़ बैठी हूँ, एक मिसाल दे दीजिए कुरून ऊला की। और बुखारी शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के रसूल बैठे, ख़वातीन भी आपकी अज़वाज मुताहरात मस्जिद में इतनी वो रस्सियाँ बांध के कपड़े लगा के इतनी आ गई कि मर्दों के लिए जगह ही नहीं बची। आप उनसे नाराज़ हो गए कि भाई सारा मस्जिद ही घेर ली, वरना आप उसी वक्त फरमा देते कि औरत को मस्जिद में आने की इजाज़त ही नहीं है। तो ये ज़ियादती है। जब एक चीज़ कुरान और सुन्नत में है, बिल्कुल सही बात, तो ये कहा जा सकता है भी हमारे मसलक में ऐसा नहीं है, लिहाजा हमारे मसलक वाले घर में बैठे, ठीक है, हमें कोई एतराज़ नहीं। सही बात। डॉक्टर साहब, बात ये है कि
انہوں نے جو فرمایا ہے کہ اگر کوئی ایسی صورت ہے جس طرح بہت ساری مسجدیں مدارس کے ساتھ ہیں، خواتین کے بچیوں کے مدارس کے ساتھ ہیں، ان کے اوپر والے پورشن ایسے ہیں کہ جو مخصوص ہیں خواتین کے لیے، اور وہاں باپردہ اگر ان کو بیٹھنے کی جگہ ہے تو وہاں پر بسم اللہ وہ بیٹھیں. ان کی مسجد میں ہم تو یہ قطعا نہیں کہتے کہ عورتوں کا وہاں اعتکاف نہیں ہوا، ان کی طرف سے جاتی ہے جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ گھروں میں عورتوں کا اعتکاف نہیں ہوتا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے ان کے مطلب میں اور یہ ہے کہ آپ کے موقف میں حضرت ڈاکٹر اسحاق صاحب کے موقف میں فرق ہے. میں نے جو گفتگو کی ہے وہ ان کے موقف کے بعد کی ہے. آپ کا موقف تو ابھی سامنے آیا ہے، پہلے آیا ہی نہیں تھا. نہیں، آپ نے تو یہ بات ڈاکٹر صاحب نے نہیں کہی کہ مسجد میں بھی بیٹھ سکتی ہے، گھر میں بھی بیٹھ سکتی ہے. یہ بات ڈاکٹر صاحب نے نہیں کہی. نہیں، دیکھیں تو ان کے بعد میں نے یہ بات کی. جس طرح مرد عام اوپنلی مسجدوں میں جا کر بیٹھتے ہیں، اس طرح جو اصل وہ اور روح ہے، دوسری بات یہ ہے کہ میری بات کر، جو وہ روح آپ کی ممانعت بات کی ہوتی ہے خواتین کو 20 منٹ مسجد میں کی، ہماری جانے ہوتی ہے کی. 2 منٹ کی. ہماری 2 منٹ کی ہوتی ہے، آپ کی ہوتی ہے 20 منٹ کی. یہ فرق ہے بس. نہیں، دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ اگر اس طرح پھر آپ شروع کریں گے تو پھر تو یہ ہماری آپس میں ان کی 20 منٹ کی جو ہوتی ہے نا، اس میں اتنی تفصیل ہوتی ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ آپ کا 2 منٹ کا جو بس حملہ پھر ہے اس کے پیچھے سوال بارود ہمیشہ کتنا ہے. پھر تفصیلی خطاب ہی ہو جانا چاہیے، باقیوں کے بیٹھنے کی ضرورت ہی نہیں. بس نہیں، دیکھیں نا، آپ نے پوری وہ تو پھر گفتگو کی ہے. لیکچر ہوا، پھر وہ ٹاک شو تو نہ صحیح ہوا. بات. چلے یہ بات تو کر لیں. ڈاکٹر صاحب، بات یہ ہے، آپ نے پوری گفتگو کی، ہم بیچ میں بولیں. اگر کسی جگہ، یہ تو 2-3 دنوں سے پہلے سے بھی بات ہو رہی ہے، کسی جگہ باپردہ مدارس دینی مدرسے ہیں، وہاں ساتھ مسجدیں، باپردہ الگ ان کے انٹرنس ہے، الگ ان کا ایگزٹ ہے. اگر اس طرح کی کوئی مسجدیں ہیں تو خواتین جائیں، اس میں کس نے منع کوئی کیا؟ نہیں. اہل حدیث ڈاکٹر صاحب بلا ضرورت عورت کو گھر سے نکلنے سے منع کیا گیا ہے. دیکھیے، لیکن آپ کی مسجد میں آتی ہیں. میری مسجد صرف ہماری مسجد میں نے میں کیا تو کہا؟ منع کیا میں نے گیا کہا ہے. قرآن سننے، درس سننے، دین سیکھنے. میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں کہتا، لیکن آئیں گی، نماز پڑھے گی، ہو مرد کے جائے گی. لیے مسجد میں آنا لازم ہے، عورت کے لیے لازم نہیں ہے. محترم، یہ ہمارا موقف بھی یہی ہے کہ عورت پر جائے تو نماز ہو کہ جائے. عورت ہم بھی یہی پر کہتے ہیں. مسجد کی حاضری فرض نہیں ہے. اب جو آپ نے ماشاءاللہ اتنے حدیث سنائی کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور دلیل پکڑی سید عائشہ کے اس قول سے، حدیث بھی نہیں، سید عائشہ کا وہ اصل. حضرت عمر نے منع فرمایا، نہیں منع فرمایا. حضرت عمر نے منع نہیں فرمایا، حضرت عمر کے پوتے نے منع فرمایا، بلال نے. حضرت عمر کے پوتے نے، بلال نے منع فرمایا. وہ عبداللہ بن عمر کا بیٹا ہے. تو حضرت عبداللہ نے اپنے بیٹے سے کہا، بلال سے، کہ تو عورتوں کو منع کرتا ہے، جبکہ اللہ کے رسول نے کہا عورتوں کو مسجد میں آنے سے، لا تمنعوا نساءکم، عورتوں کو منع نہ کرو مسجد میں آنے سے. میں تجھے اللہ کے رسول کا فرمان سناتا ہوں، تو اپنی بات کرتا ہے کہ میں روکوں گا. پھر حدیث میں اگلے الفاظ ہیں کہ اتنا برا بھلا اپنے بیٹے کو کہا کہ اتنے غلیظ الفاظ انہوں نے اپنی زبان پر کبھی نہیں لائے، صرف اس وجہ سے کہ تو نبی کی حدیث کی مخالفت کرتا ہے. کیا اس کے بعد اور پھر آنے ساری دیا؟ زندگی، کیا اس کے بعد آنے میری دیا؟ بات پوری ہونے دے. کیا اس کے بعد پھر اس آنے کے بعد دیا؟ ساری زندگی، آپ جو الفاظ ساری اس طرح زندگی کہہ رہے بات ہیں. نہیں کی اپنے پوتے سے، اپنے بیٹے سے، بلال سے. ہمارا یہ سوال ہے کہ اس کے بعد جتنے بھی فقہائے کرام گزرے، تابعین کا دور گزرا، تبع تابعین کا دور گزرا، مساجد میں یہ اوپن اجازت دی گئی؟ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ نہیں آپ دی گئی تو پھر آپ 1400 میری جان، آپ ایک میں اسلام یہی میں کر رہا ہوں کہ آپ میری ایک مثال کوئی اپنی پیش کریں کہ کسی بھی محدث میں، صحابہ میں، تابعین میں لوگوں نے کہا ہو کہ جی آپ گھر میں بیٹھو، اور ان کی عورتیں گھر میں بیٹھتی. یہ فقہائے کرام نے احادیث کو، ان تمام مسائل پھر دیکھیے ڈاکٹر صاحب، کالج رکھتے ہوئے کسی عالم نے بھی یہ فتویٰ نہیں دیا کہ کالج میں لڑکی پڑھنے نہیں جا سکتی، یونیورسٹی میں پڑھنے نہیں جا سکتی. وہاں کا ماحول پاکیزہ ہے، ماحول صرف مسجد کا خراب ہے. مؤذن بدمعاش ہے، امام بدمعاش ہے، خطیب بدمعاش ہے، نمازی بدمعاش ہے. باقی سارے شہر کے اندر، باقی سارے شہر کے اندر فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ساری گندگی مساجد کے اندر ہے.